حالات تھوڑے سے ناگزیر ہیں. ٹبو کی مار شاباش خیر ہوئی. اس وقت ہم آئے ہیں جہاں پر ہم نے راشن تقسیم کرنے کے لیے انہوں نے ایک لسٹ بنائی تھی. بن لگا کے جلال پور شہر کو جو ہے بچایا گیا تھا. یہ بھئی خیمہ ہے, اندر سے اس کی صورتحال ہے. یہ سامان ہے یہاں پر جو باقی بچا ہے. چل ایک بھائی بھی ہوئے نہیں دے دیں گے بس ماشاءاللہ جانور تھوڑے بچ گئے خیر نال. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ٹو نیو ولاگ فرام پاکستان. میں ہوں زبیر ریاض مدینہ منورہ سے. سب سے پہلے درود و سلام اللہم صلی وسلم علی نبینا و حبیبنا محمد و آلہ و صحبہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس وقت ہم آئے ہیں جہاں پر ہم نے راشن تقسیم کرنے کے لیے انہوں نے ایک لسٹ بنائی تھی جہاں سے ہم کشتی میں گئے تھے, آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا. وہاں پر جو گھر بالکل ٹوٹلی جو ہے زمین بوس ہو چکے ہیں, گر چکے ہیں, صرف انہی ہی کے لیے جو ہے یہاں پر راشن کی لسٹ بنائی گئی ہے اور صرف انہی ہی کو راشن دیا جائے گا. تو راشن کے اندر کیا کیا ہے وہ میں ذرا آپ کو دکھاتا ہوں اس وقت کہ کیا چیز موجود ہے. اچھا یہ تو آٹا ہے نا ماشاءاللہ. کتنے کلو ہے؟ 18 کلو. اس کو ذرا کھولنا, اس کے اندر کیا کیا ہے. 5 کلو چینی ہے یہاں پر. آئی تھنک یہ 2 کلو چاول ہے تقریباً, اور 1 کلو چنا ہے اور 1 کلو دال ہے. یہاں پر پتی ہے, پتی پاکستان ماشاءاللہ. یہاں پر صرف ہے کپڑے صاف کرنے کے لیے, صابن ہے دھانے کے لیے, نہانے کے لیے ہے. اصل میں آیا ہوں نا سرائکستان, تو سرائکی اور اردو مکس ہو رہی ہے. دھانے کے لیے, نہانے کے لیے, ٹھیک. اس کے علاوہ ہمارے پاس یہاں پر ماچس کے پیکٹس ہیں اور گھی ہے اور یہاں پر پتی ہے اور وہ برفی ہے, یہ مرچ. اچھا, اور یہ برفی ہے کیا ہے؟ میں تو برفی سمجھ رہا تھا یار. ہاں مولانا صاحب ماشاء اللہ. چلیں بس پیک کریں بس, بسم اللہ. کیونکہ چیزیں جو ہے یہاں پر تھوڑی سی ترتیب سے زیادہ ہیں, مطلب بہت زیادہ ترتیب ہے, تو شاید مجھے اچھا نہ لگے اندر ویڈیو بنانے کی راشن دیتے وقت. اچھا بھائی, یہاں پر ہمارے پاس لسٹ ہے 30 بندوں کی. اس کے اندر ان کے ولدیت اور موبائل نمبر, شناختی کارڈ نمبر سب کچھ لکھا ہوا ہے. تو میں نام پکاروں گا, دیکھتے ہیں یہاں پر سارے بھائی موجود ہیں لسٹ کے حساب سے, تو پھر ان کو جو ہے یہاں پر جتنا بھی راشن ہے سارا تقسیم کیا جائے گا انشاءاللہ. غلام عباس ولد اللہ ڈتا آپ ہیں. مولانا محمد یوسف بشیر احمد بیٹھے رہے ماشاءاللہ. محمد وقاص یہ بھی نہیں آئے. اچھا ابھی ادھر ہی ہیں جہاں پر ہوتے. اچھا ٹھیک ہے. حافظ محمد صابر ٹھیک ہے, اور مولوی محمد عمر ماشاءاللہ. محمد عمران ولد سعید احمد کدھر ہے؟ اچھا کوئی بات نہیں. چلے بھائی لسٹ تقریباً پوری ہے. 5 بندے یہاں پر غیر حاضر ہیں, ان کی امانت انشاءاللہ پہنچا دی جائے گی. جو بھی ترتیب ہے آپ لوگ اپنی ترتیب سے جو ہے یہاں پر تقسیم کر دیں. حضرت آج یہ یہاں جلال پور پیروالا کے متاثرین سیلاب کی خدمت میں پیش ہوئے. ہم نے کرائٹیریا یہ بنایا تھا کہ ہم راشن ان لوگوں کو دے رہے ہیں جن کے مکان گرے. یہ عام متاثرین سیلاب نہیں, جن کے مکان نہیں گرے ہم ان سے معذرت کر رہے ہیں, چونکہ آفت اتنی زیادہ ہے کہ اور وسائل محدود ہیں, کوئی بھی ان سب تک نہیں پہنچ, ان سب کی خدمت نہیں کر سکتے. اس لیے یہ تھوڑا سا ہدیہ حافظ محمد زبیر ریاض صاحب کی طرف سے, ان کے دوستوں کی طرف سے آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے. اور میں درخواست کرتا ہوں کہ آپ مسافر ہیں اور مدینہ الرسول سے آئے ہیں اور قرآن کے حافظ اور قاری ہیں اور مسجد نبوی کے سابق استاد ہیں, آپ دعا فرما دیں. آپ کی دعا کی برکت سے اللہ ان کی مدد فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وعافنا واعف عنا. اللهم اكرمنا ولا تهنا. اللهم اكرمنا ولا تهنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا مجيب الدعاء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وتحول عافيتك وجميع سخطك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وتحول عافيتك وجميع سخطك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا الماء خيرا لنا يا رب العالمين. اللهم اصرف عنا شره برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اچھا بھائی, یہاں اس مدرسے میں ہم موجود ہیں جو کہ مطلب ویلفیئر کے کام میں حصہ لے رہے ہیں. کہ یہاں کا مشہور ہے تلاوت کا انداز, جس کو پانی پت انداز بولتے ہیں. تو ایک شاگرد ہیں ہمارے پاس اس مدرسے کی, ذرا ان کی تلاوت سنتے ہیں. محمد حذیفہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن
الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. اچھا بھائی، اس وقت ہم ایک ایسے مقام پر ہیں جہاں پر بن لگا کے جلال پور شہر کو جو ہے بچایا گیا تھا. تو اس سے اچھا کہ کم از کم جو شہری آبادی ہے جہاں پر بھی ہم نے راشن وغیرہ بھی تقسیم کیا. روڈ تو سارا بہہ گیا ہے آگے، لیکن یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں بچے جو ہے اس پانی میں نہا رہے ہیں. لیکن میرے خیال سے یہ جزائر چناب کا جب پانی آیا تھا تو اس وقت وہ اگر آپ کو سامنے نظر آ رہا ہو، گھروں کی دیوار کے اوپر آپ کو پانی کے آثار نظر آ رہے ہوں گے جو کہ کئی دن تک کھڑا رہا. السلام علیکم. حال ہے چل ٹبو کی مار شاباش. اے خیر ہوئی. لوگوں کو جانی نقصان تو نہیں تھیا خدا نخواستہ؟ اچھا، اللہ رحم کرے، اللہ رحم کرے. کھڑے ہو نہیں کھڑے ہو، ادھر ہی کھڑے ہو. ٹھیک ہے، پانی کم ہی ہے، دیکھ رہے ہیں آپ. اچھا بھائی، اس وقت ہم آئے ہیں یہاں پر خیموں کی بستی ہے جہاں پر تقریباً 100 خیمہ لگا ہوا ہے اور جو سیلاب کے متاثرین ہیں یہاں پر موجود ہیں. تقریباً 700 سے لے کر 900 تک جو ہے مجموعی تعداد یہاں پر موجود ہے بچوں سمیت. تو یہاں پر ہم تقریباً 700 جو ہے پیکج لائے ہیں کھانے کی تقسیم کرنے کے لیے، جو کہ ابھی یہاں پر شام کا جو کھانا ہے وہ تقسیم کیا جائے گا انشاءاللہ. یہ بھائی خیمہ ہے، اندر سے اس کی صورتحال ہے. یہاں پر ان کا کل جو متاع جو باقی بچا ہے نا وہ صرف ایک صندوق ہے اور یہاں پر ایک اللہ آپ کو بھلا کرے مطلب یہی سامان ہے جو آپ کے سامنے ہے ان گھر والوں کا یہاں پر جو باقی بچا ہے. ایک اور خیمے کے اندر. السلام علیکم. یہاں پر بھی سیم وہی صورتحال ہے. السلام علیکم حاج صاحب. کتنے دن ہو گئے ہیں یہاں پر؟ 3 دن ہو گئے ہیں. تھوڑا گھر کتنا ہے؟ سرائکی ہوئے اردو؟ اچھا، ایک میں تھوڑا نال بانا اتنی بہو. تو کہاں سے کون لایا تھا یہاں پر آپ لوگوں کو؟ موزہ کنو ہے. اچھا، موزہ کنو. یہ کتنا ہے؟ یہ اپنا نال نزدیک. اچھا، کتنا دور ہے ان کو؟ 3 کلومیٹر. 3 کلومیٹر. گڈی تک ہن یا پیدل آئے ہوئے کہ پیدل آیا؟ جھاگ دے ایسے. اچھا، اللہ محنت اکبر. ماری ایسے ڈوبتے بال شال سارے ماشاءاللہ صحیح سلامت ہیں؟ الحمدللہ. کوئی جانور جی اللہ پاک کرم سنبھال کے دیا سے. جانور کتنے ہیں تھوڑے؟ جانور بوان سر ڈوہن ہن ہون کتنے ہونی ٹائم بدے ہیں سر. بدھے ہوئے نہیں تھیں؟ کوئی مسئلے مسائل؟ نہیں سر، مچھر شچر کوئی پریشانی تھا سونا؟ نہیں سر، کوئی پریشانی. ہوں گرمی ایریا ہے کیویں تھا والا والا کرنے کسی وقت گزارنا جو ہے اللہ پاک ایک ٹائم آ گئی انہیں ٹائم دیتے ساگو سنبھلنا ساگو چاہیے تھا. یہ سا لوگ بل نہ سارے نماز ہے نہ سارے دین ہے نہ مان ہے. کام کیا رہا کریں دے پہلے؟ محنت مزدوری کرنا. محنت مزدوری تھیں جلال پور؟ نہیں سر، ملتان کریں. ملتان. اچھا ماشاءاللہ. کتنے تھوڑا بچہ بال نا کیا رہے؟ آصف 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 اینڈ کاشف. تھوڑا ہوں گھر سالے میں کھڑے ویسے پانی ہے بیچ سر. پانی گھر ڈھہ گیا. گھر ڈھہ گیا؟ جی گھر ڈھہ گیا. نویلے ڈھہ گیا. میرے کہ گھر جو ہے گر گیا ہے جی سر. اور یہ 2 چارپائیاں ہیں اور کچھ 1-2 چادر ہے. اس کو بچا کر یہاں تک پہنچے ہیں. انشاءاللہ اللہ پاک خیر کرے سے انشاءاللہ. بے فکر رہو انشاءاللہ. ٹھیک ہے نا سر؟ تو اکثر جو ہے عوام نے اب کیا ہوا ہے کہ خیموں کے باہر چارپائیاں رکھ کے نا وہیں پر گزارا کر رہے ہیں. مرغے ان کی بچ گئے نا ماشاءاللہ. اوپر مرغے. اچھا، یہ بدھے بیٹھے ہیں نا یہاں پر. یہ 3 مرغے جو ہے نا ماشاءاللہ اللہ پاک سلامت رکھے ماشاءاللہ. کہاں سے آئے ہیں آپ لوگ؟ جی سارے موزے کنوں سے آئے ہیں ماشاءاللہ. جانور تھوڑے بچ گئے خیر نال. یہ پانی کو پہلے تو نکل آئے تو گھر تھوڑا گھر ڈھہ گیا. اللہ اکبر. یعنی کہ ملکیتی گھر تھا بھائی کا اور 3 کمرے تھے. کتنے بچے ہیں تھوڑے ماشاءاللہ؟ 5 بندے ہوئے. اچھا، 2 مطلب میاں بیوی 3 بال ہیں. چلو اللہ خیر کرے سے انشاءاللہ. کھانا پانا مل رہا ہے 3 ٹائم؟ پانی پینے کا مل رہا ہے؟ چلو الحمدللہ. ٹھیک ہے بھائی. یہ ماشاءاللہ سارا کیری ڈبہ جو ہے اس وقت فل ہے کھانے سے، جو کہ ابھی سارا تقسیم کیا جائے گا. پانی بھی ہے اس طرف سارا ماشاءاللہ، جو کہ تقریباً یہاں پر جتنی خیمہ بستی میں ہے سب کو انشاءاللہ مکمل ہوگا انشاءاللہ. کھانے کی تقسیم کا عمل جو ہے وہ شروع ہونے والا ہے. طے یہ ہوا کہ جس طرح خیمے میں حضرات بیٹھے ہیں متاثرین، ان کو خیموں کے اندر ہی کھانا دیا جائے گا جتنی تعداد ہوگی اس کے حساب سے. تو ماشاءاللہ یہاں پر بہت بڑی ٹیم ہے جو کہ اس خدمت کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کر رہی ہے. آپ سب کا بہت شکریہ. بسم اللہ. 12 ہے
میرے خیال بسم اللہ بسم اللہ جی بہن ٹھیک بہن پہلے ڈیزر رکھی بیٹھے کوئی نہیں کوئی نہیں نام کیا ہے آپ کا امینم ماشاء تمینہ بی بی کون سی ہیں بی بی تو کون سی کلاس پڑھتی ہیں کیا پڑھ دی ہیں قرآن پڑھ دی ہیں قرآن پاک کتنے وسیع پارہ پڑھ دی ہیں بسم اللہ السلام علیکم کیا حال ہے خیریت سے ہیں کتنے بندے ہیں آپ لوگ فیملی میں 8 بندے ہیں کتنی بال ہیں تو کتنی بڑے ہیں بسم اللہ 4 بڑے ہیں جی یہ لیں ہاں ٹھیک ہے یہ 5 ہے یہ سارا اخبار یہ رکھو ٹھیک 5 ہیں یہ کل 5 ہے 5 اور آ رہے ہیں مزاج ٹھیک ہیں آپ کے ماشاء اللہ یہ 2 بڑے 2 چھوٹے جی چل پانی بھی دے 3 بوتلیں دے بسم اللہ یہ ایک بھائی بوتل لیکن ہاں شاباش ایک بھائی بھی ہوئے نہیں دے دیں گے ایک بس بس سارا دیں 5 نا 5 یہ رکھو پانی ہے پیوڑ دا پانی ہے چلو یہ پانی رکھ گنو سارا کتنے بندے ہیں 5 بندے صحیح سے اچھا کرن والا کوئی کہ اللہ اکبر کتوں دے وے اساں بستی لانگ دے اچھا بسم اللہ اللہ خیر کرے سے جی ہاں ذمہ داری اللہ خیر کرے سے انشاءاللہ روٹی والے کتنی ہے 5 بال کتنی ہیں 3 بال ہیں 2 بڑے ہیں چلو 4 دن بس ٹھیک چل پانی 2 پانی بوتلیں بسم اللہ السلام علیکم وعلیکم بابا جی کیا حال ہے خیریت سے ہیں مزاج اچھے ہیں کتنے بال بچے ہیں اللہ تعالیٰ 6 بچے 6 بچے ہیں ساتھ ہیں سب دعا منگو سارے گھر ڈھہ گئے اللہ پاک دیسی انشاءاللہ مویشی جانور لوڑ گئے اللہ پاک دیسی انشاءاللہ سر وعلیکم السلام سر کیا خیریت کتنے بندے نہیں کتنے تھے بندے نہیں تھا تورے خیمے میرے خیال میں 6 ہیں 6 میرے پیچھے ہیں بھائی پیچھے 5 میں نے میرے خیال میں 6 کتنے بڑے ہیں کتنے چھوٹے ہیں 2 بڑے ہیں جی کتنے بندے ٹوٹل 6 بندے چل دیکھیں پانی جی آپ کے کتنے بندے پانی دے دیں پانی جی 5 دے رہے بچے اساں 6 ہیں ٹوٹل 6 ہیں سب بچے ہیں ساتھ میں باقی آپ کے پاس جی کی حضرت جی 3 بڑے 2 چھوٹے 3 بڑے 2 چھوٹے ہیں اچھا بسم اللہ بسم اللہ کتنے مرد ہیں کتنے خواتین ہیں کتنے بچے ہیں جی جی مچھر یہ صبر کریں بسم اللہ ٹھیک پانی دینا یار پانی دینا ہر خیمے میں پتہ الحمدللہ ہم نے کوئی 1 لائن تو تقسیم کی ہے تقریباً کوئی 150 بندوں میں باقی جو ہے انشاءاللہ ابھی ٹیم جو ہے یہاں پر وہ خود تقسیم کرے گی کیونکہ ہم نے آگے علی پور تک بھی پہنچنا ہے لیکن آئی تھنک بہت زیادہ یہاں پر چیزوں کی ضرورت ہے خاص کر یہ جو گرمی ہے یہ جو لائٹنگ نہیں ہے یہاں پر خدا نہ خاصہ رات کو کوئی سانپ وغیرہ یا کوئی بچھو وغیرہ کچھ بھی نکل سکتا کیونکہ پانی ہر جگہ پھیل رہا ہے تو ظاہر بات ہے یہ چیزیں اپنے بلوں سے نکلتی ہیں اور محفوظ علاقوں کی طرف جاتی ہیں تو یہاں پر بچے وغیرہ بھی سب کھیل رہے ہیں بچے وغیرہ آگے پیچھے جو ہے اکثر جو ہے ان کے تو کیا کہتے ہیں چارپائیاں بھی نہیں ہیں وہ نیچے جو ہے مثلا زمین پر بیٹھے ہیں تو خدا نہ خاصہ کوئی بچھو لڑ جائے یا کوئی سانپ لڑ جائے تو یہ بھی ایک بڑا معاملہ ہے تو میں ذرا پوچھنا چاہوں گا یہاں پر کہ اس طرف اس علاقے میں میڈیکل سینٹر ہے بھی صحیح کہ نہیں ہے خاص کر سیلاب زدگان کے لیے کیونکہ یہ ایسا ہے کہ بہت سے کھیت ہیں کھیتوں کے درمیان جہاں کوئی خالی زمین تھی وہاں پر کیمپ لگے ہوئے ہیں آپ یہاں سے لوکل ہیں السلام علیکم لوکل ہیں آپ اچھا یہیں کے ہیں کوئی میڈیکل کیمپ ہے آس پاس یہاں نہیں ہے اچھا تو کوئی واقعہ تو نہیں ہوا خدا نہ خاصہ سانپ وغیرہ یا بچھو وغیرہ کا کوئی معاملات واقعہ ابھی تک تو شکر نہیں اللہ کرے کہ نہ ہی ہو بس یہ تھوڑی سی سوچ آتی ہے نا کہ انسان کو اللہ پاک آسانی فرمائیں گے انشاءاللہ پھر بھی اب نکلیں گے جی گرمی ہے جی گرمی تو مسئلہ تو ہے گرمی تو بہت ہے جی ہاں بالکل چلیں اللہ آسانی کرے گا انشاءاللہ یہ جو آپ کو چھوٹی چھوٹی لائٹیں نظر آ رہی ہیں نا بیسیکلی یہ سارے خیمے ہیں اور یہ حالت ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس اندھیرے میں ان فیملیوں نے رات گزارنی ہے بغیر کسی لائٹ کے بغیر کسی پنکھے کے یہاں پر کیمپ لگا ہوا بیسیکلی یہاں پر انتظامیہ وغیرہ بیٹھی ہے اور باقی کھانا جو ہے اور پانی وغیرہ وہ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں نیچے سارا پڑا ہوا ہے انشاءاللہ ابھی جو ہے سارا ان میں تقسیم کیا جائے گا جتنے بھی بیٹھے ہیں سب کے ہم نے کوشش کی ہے کہ یار یہ تھوڑی لائٹ وغیرہ لگا کے نا آپ لوگوں کو بستی دکھائیں رات کے اندھیرے میں لیکن حالات تھوڑے سے
नागुज़ीर है, मतलब कि लाइट वहाँ तक नहीं पहुँच पा रही। चल तवक्कल ना अल्लाह। बाकी खाना इंतज़ामिया सारी तकसीम कर रही है, वो गाड़ी के अंदर सारा खाना है, अब हर जो है खेमे में इंशाल्लाह दिया जाएगा तरतीब के साथ। इस वक्त हम रात को अलीपुर पहुंच चुके हैं। रास्ते में जैसे ही हेड पंच हमने क्रॉस किया है तो आपको राइट साइड पर ज़्यादा से ज़्यादा खेमा बस्तियां मिलती हैं जो कि सैलाब ज़दगान अलीपुर के हैं, वो आपको सारे मिलते हैं। फिर थोड़ा आगे चलते हैं आप 100-200 मीटर तो लेफ़्ट राइट दोनों अतराफ़ में आपको खेमा की बस्तियां हैं और जो सैलाब के मुतासरीन हैं वो हर जगह जो है आपको बैठे हुए मिलते हैं। अल्लाह पाक आसानी फरमाए। बहुत सख्त थक गए। ये जो आपको नक्शे नज़र आ रहे हैं सारे पसीने के हैं, खुश्क हुए थे सारे, यहाँ पर नक्शे बन गए। इंशाल्लाह कल सुबह जो है हम अलीपुर में अपना जो विज़िट भी करेंगे, एक्सप्लोर भी करेंगे, देखेंगे किस किस्म के मसाइल हैं यहाँ पर, और इंशाल्लाह आप सबको भी साथ में अपडेट रखेंगे। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग। अल्लाह हाफ़िज़।